سے انہیں چند اور تمہیدی کلمات کے بعد اصل منزل مقصود کی طرف آتی ہوں جس کے لیے آج ہم اور تمام حضرات جمع ہوئے ہیں. لہذا بلا کسی تاخیر کے اس بزم سعید کی ابتدا اور آغاز کے لیے جماعت ہشتم کے طالب علم محمد ارشاد محمد رئیس خان کو اس شعر کے ذریعے دعوت سخن دیتی ہوں کہ وہ آئیں اور کلام ربانی کے ذریعے اس بزم سعید کا آغاز کریں. تغیر ہو گیا سارے مذاہب کی کتابوں کا, تغیر ہو گیا سارے مذاہب کی کتابوں کا, تلا ہرگز نہ ایک شوشہ قرآن الہی کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الله الذي لا إله إلا هو, عالم الغيب والشهادة, هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو, الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور, له الأسماء الحسنى, يسبح له ما في السماوات والأرض, وهو العزيز الحكيم. السلام عليكم. اس بچے کو مولانا عبد الرحیم صاحب کی طرف سے 200 روپے
نفیس احمد صاحب کی طرف سے 200 روپے، کلیم اللہ صاحب کی طرف سے 200 روپے، عبد الرحمن صاحب کی طرف سے 200 روپے، امجد علی صاحب کی طرف سے 200 روپے، ٹوٹل 1000 روپے ملے. حضرات، ہمارا یہ پروگرام رنگا رنگ کے ساتھ عبرت و نصیحت سے بھرپور ہے، لہذا آپ پورے پروگرام کو صرف تفریح قلب کی خاطر مت سنیں بلکہ پورے پروگرام کو نہایت غور کے ساتھ سنیں اور اس سے نصیحت حاصل کریں، ساتھ ہی بچوں کی ہمت افزائی بھی کرتے رہیں.